رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن. بیٹی کو قرآن پاک حفظ کرانا کیسا ہے؟ کیا میں اپنی بیٹی کو قرآن کریم حفظ کروا سکتا ہوں؟ آپ کیا فرماتے ہیں؟ بہت اچھی بات ہے، قرآن نیکی اور پوچھ قرآن مجید اگر وہ حفظ کرواتے ہیں بچی کو تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اس میں ایک تھوڑا سا ایک یہ دیکھنا چاہیے کہ بچیوں کا پر کا ذہن تھوڑا سا کمزور ہوتا ہے بعض دفعہ، لڑکوں کا بھی ہوتا ہے مگر بچیوں میں یہ زیادہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ان پر ان کی حیثیت سے زیادہ بوجھ ڈالا جائے تو وہ بہت مشکل میں آ جاتی ہے، ان کی گروتھ رک جاتی ہے. تو جب حفظ کروانے کے لیے ڈالیں تو اس کا تھوڑے دنوں میں رزلٹ چیک دیکھیں کہ کیا رزلٹ آ رہا ہے. ایسا تو نہیں کہ وہ چند آیتوں میں ہی اس نے 6 مہینے لگا دیے، اگر وہ ایسا ہوئے تو اس کا مطلب ہے اس کا ذہن چل نہیں رہا اس میں، تو پھر اس پہ بہت بوجھ ڈالنا اس سے بچی کو کی صحت کو بھی نقصان ہوتا ہے. تو اس میں چیک کر لیا جائے، اگر وہ چل رہی ہے اچھا تو حفظ کی جو بھی فضائل ہیں وہ جیسے لڑکے کے لیے ہیں تو لڑکیوں کے لیے بھی ہیں، وہی فضائل ہیں، اس میں کوئی شریعت نے فرق نہیں کیا. اور بہت سے اسلاف میں خواتین ہماری حافظہ گزری ہیں، لیکن اگر اس کا ذہن کمزور ہے تو پھر اس پہ زیادہ بوجھ نہ ڈالا جائے. مصعب، ایک بات یہاں ایک واضح فرمائیں کہ اکثر سننے میں آتا ہے کہ لڑکیوں کو قرآن مجید حفظ کروانے سے پہلے اس چیز کا خیال کرنا چاہیے کہ وہ، حالانکہ آج کل کے ماحول میں اگر دیکھا جائے تو میڈیکل کی فیلڈ میں، انجینئرنگ کی فیلڈ میں لڑکیاں ٹاپ کر رہی ہیں آگے جا کے، تو کیا صرف حفظ کی فیلڈ ایسی ہے کہ اس میں ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ وہ دیکھیں میڈیکل کی فیلڈ میں جو لڑکیاں ٹاپ کر رہی ہیں نا، تو وہ اتنی ایج ان کی پکی ہو چکی ہوتی ہے کہ اس میں وہ محنت کر سکتی ہیں، جبکہ حفظ کے لیے بچوں کو بچپن میں ڈالا جاتا ہے. بچپن میں تو کسی کو ایم بی بی ایس نہیں کرایا جاتا نا کسی لڑکی کو، ایک عمر ہوتی ہے نا. تو اگر کوئی بڑی عمر میں لڑکی یاد کر رہی ہے تو اس کا تو الگ بات ہے، لیکن بڑی عمر میں نہ لڑکے یاد کرتے ہیں نہ لڑکیاں یاد کرتی ہیں، حفظ کی عمر تو بچپن ہی سمجھی جاتی ہے. تو میں بچوں کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ بچپن میں اگر اس پہ بوجھ زیادہ ڈالیں گے آپ تو اس کی گروتھ پہ اثر پڑتا ہے. وہ خاص طور پہ بعض مدارس تو اتنا زور دور سے بچوں سے چکھواتے ہیں تو وہ ان کا سر ہلتا ہے، تو بچیاں پھر اس کا تحمل نہیں کر سکتی. پوری کوشش کرنی چاہیے حفظ کر لیں، بہت بڑی سعادت ہے. اس حفظ کرنے کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے پوری زندگی ان کا قرآن سے کچھ نہ کچھ رشتہ بہرحال باقی رہتا ہے، تلاوت کی توفیق ملتی ہے. یا ایک بات میں بتا دوں، لوگ یہ کہتے ہیں کہیں بھول نہ جائے بعد میں، تو وہ وعید بھی سناتے ہیں کہ جو قرآن پڑھ کے بھول گیا تو اس کا اتنا عذاب ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ وہ بھولنے سے ایسا بھولنا مراد ہے کہ جو بالکل ہی دیکھ کے بھی نہ پڑھ سکے، جو راجح قول ہے. اس لیے اس کو اتنا ہوا نہیں بنانا چاہیے، کوشش تو کریں یاد رکھیں اس کو. اور اس کی اللہ نے ایک نعمت دی ہے، اس کی بڑی ناقدری ہے کہ آپ یاد کر کے بھول جائیں، تو نعمت کی ناقدری کا تو ایک حرج ہے، یہ تو ہے. لیکن اس پر وہ جو وعید ہے وہ اس پر نہیں ہے اگر وہ دیکھ کے بھی پڑھ سکتا ہو تو. اگر حفظ کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے پورا مکمل یا تو یاد رہے گا تو نور اللہ نور، اور اگر مکمل یاد نہیں رہتا تو کم از کم جس نے ایک دفعہ حفظ کر لیا ہو وہ دیکھ کے تلاوت دوسروں سے بہرحال زیادہ اچھی طرح سے کر سکتا ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحبہ.